नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम ख़ास खबरें में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद। नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि हम अपने प्रोग्राम का आगाज़, चाहे वो ब्रेकिंग न्यूज़ हो, ख़ास खबरें हो या फिर खबर ख्याल हो, उन तमाम प्रोग्राम का आगाज़ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक से करते हैं। और आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि रोज़ाना सियासत के सफ़े आखिर पर हर रोज़ एक हदीस मुबारक शाये की जाती है ताकि आवाम की रहनुमाई हो सके। तो बहरहाल नाज़रीन, आज की जो हदीस मुबारक है वो कुछ इस तरह है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बूढ़ों, कमज़ोरों और औरतों का जिहाद हज और उम्रा है। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि जिस अंदाज़ में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों के लिए आसानियाँ पैदा की हैं, तो इसका मतलब यही होता है कि इस्लाम जो है वो दीन फितरत है। इस्लाम में कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है, इस्लाम में कोई परेशानियाँ या रुकावटें नहीं है, इस्लाम में ज़्यादती नहीं है, यानी हर चीज़ आप देखेंगे कि आसान ही आसान है। तो बहरहाल नाज़रीन, खबरों की जानिब चलते हैं और आप अच्छी तरह जानते हैं कि आलमी सतह पर क्या हो रहा है। ईरान और अमेरिका के दरमियान ऐसा लगता है कि माहिदा होने का पूरे इम्कानात पाए जाते हैं, जबकि हिंदुस्तान में अगर आप देखेंगे तो फ़िरका परस्ती अपने उरूज पर पहुंच गई है। और ये हाल हो गया है कि अब एक 70-80 साल बुज़ुर्ग को भी अगर वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के बारे में बुरा कहते हैं या योगी आदित्यनाथ को लथाड़ते हैं तो उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता है और वो उनको सज़ा दी जाती है, उनको उठक बैठक करवाई जाती है। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि तौबा करवाई जाती है, तौबा मेरी तौबा। तो लेकिन अफसोस की बात यह है कि इस तरह के वाक़यात से हिंदुस्तान की बदनामी हो रही है। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि एक दरिंदा है जिसकी उम्र आपको बता दूं कि 30 साल के अंदर है, और वो एक 24 साला खातून जो शादीशुदा है उससे शादी करना चाहता है, लेकिन उस खातून को 1.5 साल का लड़का है। 1.5 साला लड़के को रुकावट समझकर वो दरिंदा जो है, जिसका नाम जितेंद्र बताया गया है, उस लड़के को ज़मीन पर पटक कर मार देता है। और यूपी पुलिस मुबारकबाद की मुस्तहिक है। बहुत बड़ी कारनामे अंजाम देने में यूपी पुलिस ख़ास तौर पर मुस्लिम नौजवानों के इनकाउंटर में तो उसका जवाब नहीं है, लेकिन इस दरिंदे के पैर में गोली मारती है। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि किस तरह तासुब, जानिबदारी और इम्तियाज़ी सलूक बढ़ता जा रहा है, और मुजरिमीन को भी उनके मज़हब की बुनियाद पर उनसे सलूक किया जा रहा है। मैं तो समझता हूँ कि ये जो जितेंद्र है उसको तो फ़ौरन इनकाउंटर करना चाहिए। एक 1.5 साला लड़का, उसका क्या कसूर है? आप अंदाज़ा कीजिए कि जितेंद्र उस लड़के की माँ से प्यार करता है, वन साइडेड प्यार करता है, एक तरफा मोहब्बत करता है, और फिर उसको शादी की पेशकश करता है। उसके बाद बच्चे को जिस अंदाज में, आपको बता दूं कि कई मरतबा वो ज़मीन पर पटक कर मार देता है। 1.5 साला बच्चा जिस अंदाज, जालिमाना अंदाज में मारा है, मैं समझता हूँ कि उसे भी उसी तरह पटक कर मार कर सज़ा दी जानी चाहिए। लेकिन पुलिस, देखिए, अगर कोई मुस्लिम होता तो मैं समझता हूँ कि फौरी तौर पर उसको गोलियाँ मार दी जाती, सीने में, सर में और इसके पेट में गोलियाँ मार दी जाती, लेकिन इसके पैरों में गोलियाँ मारी गई है और ये अब अस्पताल में ज़ेर इलाज हैं। दूसरी तरफ आप देखें, असद है, एक 20 साला लड़का, उसका इसलिए इनकाउंटर कर दिया जाता है कि उसने अपने एक दोस्त को बुलाया, कुर्बानी किस तरह दी जाती है वो यानी बताया, और फिर उसके बाद उसका कत्ल कर दिया। तो बहरहाल 3-4 लोग ये कत्ल करते हैं एक लड़के का, तो उसके बाद आप देखेंगे अक्सरियती तबके से ताल्लुक़ रखता है, तो फिर उसके इल्ज़ाम में आप उसको पैर पे गोलियां मारी जा सकती है। लेकिन कहानी हमेशा यही होती है कि उसके हाथ में पिस्तौल था, उसके हाथ में रिवॉल्वर था, उसने पुलिस पर गोली चलाई, पुलिस ने अपने सेल्फ डिफेंस में गोली चलाई, हमारा एक नौजवान ज़ख्मी भी हो गया, फिर उसके बाद वो वहीं पर ढेर हो गया। तो ये सब किस्से कहानियाँ पुराने हो चुके हैं। फिल्मी अंदाज सबको पता है कि उत्तर प्रदेश पुलिस क्या कर सकती है, क्या नहीं कर सकती है। उत्तर प्रदेश में मुसलमानों के साथ किस तरह का सलूक रवा रखा जा रहा है। अरे मेरे भाई, अगर मोदी को कोई गुंडा कहता है तो पुलिस को गिरफ्तार करने की क्या ज़रूरत है? क्या हिंदुस्तान में इज़हार ख्याल की आज़ादी मर गई है? ये सोचने वाली बात है। अगर योगी को कोई गुंडा कहता है तो क्या उसे आप गिरफ्तार करके उसको सज़ा देते हैं? अरे वो ज़ईफ़ आदमी है और वो बोल सकता है, कुछ भी बोल सकता है। अरे आपको दुनिया की औरतें जो नॉन मुस्लिम है, मोदी को, योगी को गालियां दे रही हैं, क्या कभी किसी की गिरफ्तारी अमल में आई? क्या किसी को गिरफ्तार करने की हिम्मत की गई है? हरगिज़ नहीं की गई है।
یہ ایسا لگ رہا ہے اتر پردیش میں، یہ میں نہیں کر رہا ہوں بلکہ تمام حقوق انسانی کے جہدکار کہہ رہے ہیں کہ اتر پردیش میں ایسا لگ رہا ہے کہ ایک جنگل کا راج ہے۔ تو بہرحال ناظرین، ان خبروں پر بھی ہم آئیں گے۔ پہلی خبر ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ آئی پی ایل کا فائنل جو ہوا ہے، تو اس کے بعد آپ دیکھیں گے بنگلور رائل چیلنجرز بنگلور نے زبردست کامیابی حاصل کی، اور اس میں ویراٹ کوہلی کا اہم کردار رہا ہے۔ اور آپ کو یہ بتانا بھی ضروری ہے کہ دوسری مرتبہ رائل چیلنجرز بنگلور کو کامیابی حاصل ہوئی اور گجرات ٹائٹن کو شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ لیکن آپ کو بتا دوں کہ لوگ ہمارے پاس اس قدر پاگل ہے، اس قدر جنونی ہے۔ ارے اپنی زندگی ہے، جان ہے تو جہان ہے۔ اگر آپ کی جان نہیں رہے گی تو آپ کیا کرکٹ دیکھیں گے، کیا کرکٹ کھیلیں گے، کیا کھائیں گے، کیا پیئیں گے، کہاں پر تفریح کریں گے؟ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ تو انسان کی زندگی سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہے، اور افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے شہر میں بھی ایسے ہزاروں لوگ دیکھے جاتے ہیں جو ایسا لگتا ہے بہت ایمرجنسی آ گئی ہے، گھر میں کسی کا انتقال ہو گیا ہے، کسی کی ڈیتھ ہو گئی ہے، کسی کی بیوی بھاگ گئی ہے، ایسا کرتے ہیں کہ آپ گاڑی چلاتے ہوئے فون کان میں رکھتے ہیں، کان پہ یوں رکھ کر اس طرح چلاتے ہیں۔ ارے میرے بھائی، آپ کو اگر فون کرنا ہی ہے تو آپ بازو گاڑی لیجئے، بازو گاڑی لے کر سکون سے بات کیجئے۔ نہیں، آپ کان آڑا ٹیڑھا سر کر کے عجیب و غریب انداز میں چلاتے ہیں۔ اگر دیکھیے، حادثات جو ہوتے ہیں صرف منٹوں کی بات ہوتی ہے، منٹوں کی، لمحات کی قطع جو ہوتی ہے وہ زندگی بھر کے لیے یعنی آپ کو پریشان کر کے رکھ دیتی ہے۔ تو ہمارے پاس نوجوان جو ہے اپنے آپ کو بہت بڑا ترم خان، تیسمار خان سمجھتے ہیں، کان اور گردن میں فون دبا کر ایسے بات کرتے جاتے ہیں جیسے بہت ایمرجنسی فون آ گیا، بہت بڑی بزنس ڈیل ہو رہی ہے۔ ارے میرے بھائی، آپ اپنے کو اگر کوئی ضروری بھی کام ہے تو آپ بازو لیجئے گاڑی، بازو لے کر روکیے گاڑی، روک کر سکون سے بات کیجئے۔ تو بہرحال ناظرین، میرے بتانے کا مطلب یہ ہے کہ آئی پی ایل فائنل دیکھنے کے لیے آپ دیکھیے، میں آپ کو ضلع جگتیال لے چلتا ہوں۔ ضلع جگتیال میں 3 نوجوان تھار گاڑی میں جا رہے تھے۔ اب خوشحال گھرانے کے لوگ ہیں یہ، تو بہرحال تھار گاڑی میں جا رہے تھے۔ تو آپ کو بتا دوں، نویش ہے اور اس میں اشوین ہے اور ارون، یہ 3 نوجوان، اور یہ فائنل دیکھ رہے تھے اپنے موبائل پر۔ اب دیکھیے، موبائل دیکھتے دیکھتے اس نے جو گاڑی جو روڈ پہ تھی وہ روڈ سے ہٹ گئی اور ایک بالی میں جا گری۔ اب اندازہ کیجئے کہ اس کے بعد یہ 2 نوجوان تو بچ گئے، جو ارون گاڑی چلا رہا تھا وہ پانی میں غرق ہو گیا اور اس کی موت ہو گئی۔ تو اب اندازہ کیجئے کہ ایک نوجوان کی موت ہو گئی صرف اور صرف تھوڑی سی غفلت کی وجہ سے۔ موبائل پر میچ دیکھ رہا تھا، دیکھنے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ رک کے دیکھ سکتے تھے، نہیں دیکھیں گے۔ آپ بہت بڑے ایک بہت بڑے معتبر ہے، آپ بہت بڑے تیسمار خان ہیں، تھار گاڑی آپ کے پاس ہے، آپ ایسے جا رہے ہیں اور دیکھیں کیا کیا ہوا ہے، جان چلی گئی ہے۔ تو جان قیمتی ہوتی ہے، اس طرح کے میچز قیمتی نہیں ہوتے، اور کوئی آ کر آپ کو دلاسا بھی نہیں دے گا۔ تو بہرحال ناظرین، یہ واقعہ ہوا ہے ضلع جگتیال میں، یہ واقعہ پیش آیا اور تھار گاڑی جو ہے وہ بالی میں گر پڑی۔ ڈرائیور جو ہے ڈرائیونگ جو کر رہا تھا، ارون کر رہا تھا، وہ فون پر بھی آئی پی ایل میچ دیکھ رہا تھا، اور آپ یہ بھی اچھی طرح جانتے ہیں کہ آئی پی ایل میچ میں کیا ہوا ہے۔ تو بہرحال تقریباً بتایا جاتا ہے کہ 2 گھنٹوں کی جدوجہد کے بعد ارون کی لاش بالی سے نکالی گئی، پھر اس کے بعد بالی کیا کنٹے کی طرح تھا وہ، تو بہرحال اس کے بعد تھار گاڑی بھی نکالی گئی۔ اور آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ اس طرح کے جو واقعات ہوتے ہیں یہ بہت خطرناک واقعات ہوتے ہیں، اور اس سے بچنے کی ضرورت ہوتی تھی۔ ویسے بھی ہم آپ کو خاص خبروں میں جہاں تک خبریں پیش کرتے ہیں، وہیں پر آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ کس طرح کے حالات ملک میں ہو رہے ہیں۔ تو بہرحال اگر آپ رائل چیلنجرز بنگلور کی آئی پی ایل کے فائنل میں کامیابی کا جائزہ لیتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ آئی پی ایل چیمپئن بننے کا دوسری مرتبہ رائل چیلنجرز بنگلور کو اعزاز حاصل ہوا ہے، اور گجرات ٹائٹنز کو رائل چیلنجرز بنگلور نے 5 وکٹوں سے شکست دے دی۔ گجرات ٹائٹنز نے 20 اوورز میں پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 20 اوورز میں 8 وکٹوں پر 155 رن بنائے، اور رائل چیلنجرز بنگلور نے 18 اوورز میں یہ ہدف پورا کر لیا۔ ویراٹ کوہلی آپ دیکھیں گے کہ بہت اچھے انسان بھی ہے، بہت اچھے کھلاڑی بھی ہے، عالمی سطح پر بھی ان کی بہت زیادہ عزت کی جاتی ہے، اور آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ انہوں نے 75 رنز کی ناقابل تسخیر اننگز کھیلی، تو یہ بہت بڑی بات ہے۔ ویسے بھی ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک 2 مرتبہ آئی پی ایل چیمپئنز بننے کا اعزاز حاصل ہے، اعزاز کا سوال ہے، پہلے سے ہی یہ 2 ٹیموں کو اعزاز مل چکا ہے، ایک تو چنئی سپر کنگز اور دوسری آپ کو بتا دوں کہ بمبئی انڈینز۔ تو بہرحال اس طرح کے خبریں لے کر ہم آپ کے پاس ضرور آئیں گے، لیکن ناظرین آپ کو بتا دیں کہ جہاں تک
SIR کا سوال ہے۔ SIR کو لوگ سمجھ رہے ہیں کہ یہ بہت یعنی کہ زیادہ سنگین مسئلہ نہیں ہے۔ دیکھیے یہ بہت ہی سنگین مسئلہ ہے، یہ بہت ہی اہم مسئلہ ہے، اسے ایزی نہیں لینا چاہیے۔ اور SIR کے بارے میں ہم آپ کو بتا دیں کہ حیدرآباد اور تلنگانہ کے دوسرے اضلاع میں جو ہیں اسپیشل انٹینسیو ریویژن یعنی SIR کی اب کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو چکا ہے۔ 15 جون سے اس مہم کا آغاز ہوگا اور یقین مانیے کہ جو قطعی لسٹ آتی ہے، فائنل لسٹ، ووٹر لسٹ ہے، اس میں آپ کا نام نہیں آئے گا تو اس سے نہ صرف آپ حق رائے دہی سے محروم ہو سکتے ہیں بلکہ متعلقہ حکام آپ کی شہریت پر شک و شبے کی بنیاد پر تحقیقات بھی کر سکتے ہیں۔ ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ سپریم کورٹ نے جو فیصلہ دیا ہے اور پرشانت بھوشن نے تو اسے کہا ہے کہ یہ ہندوستان کا تاریک دن ہے، یعنی ڈارک ڈے آف انڈین ہسٹری بول کے انہوں نے کہا ہے۔ تو 27 مئی کو آپ دیکھیں گے کہ سپریم کورٹ نے نہ صرف SIR سے متعلق الیکشن کمیشن آف انڈیا کے فیصلے کو برقرار رکھا بلکہ فہرست رائے دہندگان میں جن لوگوں کے نام حذف کیے گئے ہیں انہیں مشتبہ شہریت کی بنیاد پر انہیں سٹیزن شپ ایکٹ 1955 کے تحت مجاز اتھارٹی سے رجوع ہونے اور قانونی فیصلہ حاصل کرنے کی ہدایت دی۔ تو آپ اندازہ کیجئے کہ کس قدر یہ سنگین مسئلہ ہے SIR کا، اور حکومت خاص طور پر BJP جس انداز میں اس مسئلے کا استحصال کر رہی ہے، اور اس سلسلے میں خود کانگریس اور جو اپوزیشن جماعتیں ہیں انہوں نے واضح طور پر کہا ہے کہ SIR کے ذریعے BJP کو جتانے کا کام کر رہی ہے، BJP کو کامیابی دلانے کا کام کر رہی ہے الیکشن کمیشن آف انڈیا، اور الیکشن کمیشن آف انڈیا اور BJP کے درمیان اس سلسلے میں ساز باز بھی ہو گیا ہے، اور اب تو عدالتوں پر بھی انگلیاں اٹھائی جا رہی ہے۔ عدالت کے فیصلے پر آپ دیکھیں گے کس طرح کا برہمی کا اظہار کیا گیا مختلف انسانی حقوق کے جہدکاروں کی جانب سے اور اپوزیشن قائدین کی جانب سے۔ تو بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک حیدرآباد کا سوال ہے، حیدرآباد میں بوتھ لیول آفیسرز کی جانب سے گھر گھر آنے کا سلسلہ 25 جون سے شروع ہوگا جو 24 جولائی تک جاری رہے گا۔ اور آپ کو یہ بتا دوں کہ جن لوگوں نے اب تک فیملی میپنگ پوری نہیں کی ہے 2002 SIR کی بنیاد پر، وہ BLO کو اپنی تفصیلات فراہم کر سکتے ہیں۔ BLO آپ کے گھر پہ آئیں گے، ایک مرتبہ نہیں، 2 مرتبہ نہیں، 3 مرتبہ وہ آپ کے گھر پہ آئیں گے۔ اگر آپ فیملی میپنگ نہیں کرواتے ہیں تو پھر آپ BLO جب آتے ہیں تو انہیں اپنے دستاویزات پیش کیجئے یا پھر وہ آپ کو نوٹس دیں گے۔ اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک فیملی میپنگ کا سوال ہے، اگر آپ کا نام 2002 کی SIR میں موجود نہیں ہے تو پھر آپ سمجھیے کہ آپ کے ماں باپ کا نام دیکھیے، اگر ماں باپ کا نام بھی 2002 کے SIR میں موجود نہیں ہے تو پھر آپ دیکھیے کہ آپ کے نانا نانی، دادا دادی کا نام موجود ہے یا نہیں ہے۔ اگر وہ بھی موجود نہیں ہے تو پھر آپ کو الیکشن کمیشن آف انڈیا نے جو ایک دستاویزات کی فہرست دی ہے، تقریباً 11 یا 12 دستاویزات ہیں، ان میں سے کوئی بھی دستاویزات پیش کر کے آپ SIR میں بھی اپنا نام درج کروا سکتے ہیں، لیکن BLO سے ربط پیدا کرنے کے بعد، یعنی گھر کو جب آپ کا BLO آئے گا یا پھر آپ BLO کے پاس جائیں گے تو آپ یہ کام کر سکتے ہیں۔ اس کام کو ایزی مت لیجئے، دیکھیے اس سے آپ حق رائے دہی سے محروم ہو سکتے ہیں، اس سے آپ شہریت سے بھی محروم ہو سکتے ہیں۔ ویسے بھی آپ دیکھیں گے کہ کس طرح مغربی بنگال میں آپ نے دیکھا کہ 335 لوگوں کو یعنی غیر قانونی تارکین وطن یا پھر غیر قانونی طور پر ہندوستان میں مقیم ہونے کے الزام میں ہولڈنگ سینٹرز جو ہیں، مراکز حراست جو ہیں وہاں پر رکھا گیا ہے۔ تو یہ بہت خطرناک بات ہے، آپ بہت سیریس لیجئے اس معاملے کو۔ اور ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ اگر آپ کو کوئی ڈاؤٹ ہو تو پھر دفتر روزنامہ سیاست تشریف لائیے۔ یہاں پر نیوز ایڈیٹر سیاست جناب عامر علی خان نے خاص طور پر مسلم رائے دہندوں کی رہنمائی کے لیے ہیلپ ڈیسک قائم کیا ہے، اور اس ہیلپ ڈیسک کے ذریعے آپ اپنا جو ہے یعنی جس انداز میں آپ کوشش کر سکتے ہیں یہاں پر رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں، اور آپ کو بتایا جائے گا کہ اگر آپ کا نام 2002 کے SIR میں موجود نہیں تھا تو پھر آپ کو کیا کرنا چاہیے اور کس طرح اپنے آپ کو آپ اہل رائے دہندہ ثابت کر سکتے ہیں۔ تو یہ آپ کی شہریت پر سوال اٹھاتا ہے، یہ آپ کے حق رائے دہی پر سوال اٹھاتا ہے۔ اور آپ دیکھیں گے کہ بہار میں آپ نے دیکھا کہ 66 لاکھ لوگوں کے نام حذف کر دیے گئے تھے، جس کا فائدہ BJP کو ہوا ہے۔ اسی وجہ سے کانگریس کہتی ہے کہ BJP اور الیکشن کمیشن کے درمیان ساز باز ہو گیا ہے، اور راہل گاندھی نے 1 نہیں 2 نہیں بلکہ 3 مرتبہ پریس کانفرنس خطاب کرتے ہوئے یہ بات ثابت بھی کی ہے۔ تو بہرحال ناظرین آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ جہاں تک میں نے آپ کو بتایا ہے کہ اگر SIR 2002 میں آپ کا نام شامل
نہیں ہے تو آپ کے ماں باپ کے نام سے آپ اپنا نام شامل کروا سکتے ہیں، یا پھر اگر آپ کے ماں باپ کا نام شامل نہیں ہے، نانا نانی دادا دادی کا نام شامل ہے، تو ان کے ذریعے بھی آپ فیملی میپنگ کروا سکتے ہیں۔ تو وہ تو بہرحال آپ دیکھیں گے کہ بی ایل او آپ کے گھر کو آئیں گے، یعنی بوتھ لیول آفیسرز، آپ ان کو بھی دستاویزات دے سکتے ہیں۔ ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ حالیہ عرصے کے دوران 12 ریاستوں اور کئی مرکزی زیر انتظام علاقوں میں SIR کا انعقاد عمل میں آیا، مرحلے دوم کے تحت، یعنی دوسرے مرحلے کا SIR ختم ہو چکا ہے، اب تیسرے مرحلے کا SIR شروع ہو رہا ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں ہم آپ کو جس طرح بتائی ہیں، آپ ضرور اس پر توجہ دیجیے، ورنہ بہت زیادہ یہ کہنا پڑے گا کہ پھر دیر ہو گئی ہے۔ ایسا نہ کہیے، بالکل چاق چوبند رہیے، چوکس رہیے، اور کسی کو بھی موقع مت دیجیے۔ اپنا پاسپورٹ، اپنے SSC سرٹیفکیٹ، اپنے برتھ سرٹیفکیٹ، اپنے بچوں کے برتھ سرٹیفکیٹس، یا پھر دوسرے تعلیمی استنداد ہیں تو وہ بھی تیار رکھیے۔ اس کے علاوہ اگر آپ سرکاری ملازم ہیں، ریٹائرڈ ملازم ہیں، تو آپ کو بھی ڈرنے گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ آپ بآسانی SIR میں اپنا نام شامل کروا سکتے ہیں، اپنے بچوں کا، اپنے بیوی کا نام شامل کروا سکتے ہیں۔ تو بہرحال اس معاملے میں آپ کو محتاط رہنا چاہیے، ڈرنا نہیں چاہیے، لیکن محتاط رہنا چاہیے، چوکس رہنا چاہیے، خبردار رہنا چاہیے۔ ویسے ناظرین ہم آپ کو ایک اور خبر کی جانب لیے چلتے ہیں۔ اس خبر کا تعلق آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ کس طرح ہندوستان میں مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے، اور مودی حکومت ایران، امریکہ وہ اسرائیل کی جنگ کو بہانہ بنا رہی ہے۔ حد تو یہ ہے کہ عالمی سطح پر تیل کی قیمتوں میں کمی آ رہی ہے، اور مودی حکومت یہاں آپ دیکھیں گے کہ کس انداز میں پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں مسلسل اضافہ کرتی جا رہی ہے۔ حالیہ عرصے کے دوران آپ نے دیکھا کہ کیسے صرف 11 دن کے دوران 4 مرتبہ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں 8 روپے کا اضافہ کر دیا گیا۔ پھر آپ دیکھیں، آپ کو ہم نے بتایا کہ کس طرح پیٹرولیم جو منسٹر ہیں ہردیپ سنگھ پوری کا نام جیفری ایپسٹین فائلز میں بھی آیا ہے۔ تو بہرحال آپ کو بتا دوں کہ مکیش امبانی کے جو بھائی ہیں ان کو انہوں نے جیفری ایپسٹین سے ملوایا تھا، یہ کہا جاتا ہے۔ تو بہرحال ہردیپ سنگھ پوری نے اس بات کی تردید بھی کی ہے، لیکن کہا یہ جاتا ہے کہ ای میل کے ذریعے جیفری ایپسٹین اور ہردیپ سنگھ پوری رابطے میں تھے۔ اور آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ کس قدر جیفری ایپسٹین کا جو ماضی تھا اور جو حال تھا وہ کس قدر گندا، کس قدر غلیظ، یعنی غلاظت سے بھرا ہوا تھا، کس طرح یہ چھوٹے چھوٹے بچوں کا جنسی استحصال کیا کرتے تھے۔ حد تو یہ ہے کہ ان کے بارے میں یہ بھی انکشاف ہوا کہ یہ چھوٹے چھوٹے بچیوں کے گوشت کھایا کرتے تھے، یہ آدم خور ہو گئے تھے، یعنی یہ حرام خور جو تھے یہ آدم خور ہو گئے تھے۔ تو بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ کس طرح ان لوگوں نے دنیا کو بلیک میل کیا ہے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ آج ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی بھی خاموش کیوں ہیں۔ یہ راہل گاندھی نے یہ سوال اٹھایا ہے، اور یہ بھی کہا ہے کہ کیا جیفری ایپسٹین فائلز کے ڈر سے کیا وزیر اعظم امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ہر برہمی کو برداشت کر رہے ہیں، ہر حکم کو برداشت کر رہے ہیں، اور ان کے ڈکٹیشن پر کام کر رہے ہیں، اور ان کے ڈکٹیٹ کرنے پر کوئی اقدامات کر رہے ہیں۔ راہل گاندھی نے یہ بات کہی تھی۔ تو بہرحال ناظرین مہنگائی کا جہاں تک سوال ہے، ہردیپ سنگھ پوری کا میں نے نام لیا ہے، تو آپ کو بتا دوں کہ ہردیپ سنگھ پوری نے واضح طور پر کہا تھا کہ ہندوستان کی جو سرکاری تیل کمپنیاں ہیں، 3 سرکاری تیل کمپنیز ہیں، اور ان کمپنیز کو یومیہ 1000 کروڑ روپے کا نقصان ہو رہا ہے۔ تو آپ کو بتا دوں کہ 11 دن کے دوران صرف آپ کو بتا دوں کہ 4 مرتبہ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں مودی حکومت نے اضافہ کیا، نتیجے میں یعنی 8 روپے کا اضافہ کیا، نتیجے میں تقریباً 600 کروڑ روپے کی ریکوری ہو گئی ہے۔ یعنی اب صرف 4 کروڑ روپے کا نقصان ان کمپنیز کو ہو رہا ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں وہ اس نقصان کی بھی پابجائی کر دی جائے گی۔ اب مہنگائی کی جو بات ہے، آپ دیکھیں گے کہ حالات اس قدر یہ ہوئیں کہ خوردنی تیل، یعنی پکوان کے لیے جو تیل استعمال کیا جاتا ہے، اس کی قیمتوں میں بھی تقریباً 100 اور 150 روپے اضافہ ہو گیا ہے۔ تو بہرحال مودی حکومت عوام کی کمر توڑتی جا رہی ہے۔ تو آپ کو بتانے کا مطلب یہ ہے کہ ایندھن کی قیمتوں میں، یعنی فیول کی قیمتوں میں زبردست اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ اور آپ کو اب یہ بتا دوں، جو تازہ خبر آئی ہے، خاص خبر یہ ہے کہ 1 جون کی صبح کمرشل LPG سلنڈر کی قیمت 53.50 روپے کا قیمت میں 53 روپے 50 پیسے کا اضافہ کر دیا گیا ہے۔ اب آپ اندازہ کیجئے کہ پھر اب اور کس قدر اضافہ ہو سکتا ہے۔ ریسٹورنٹس کو، ہوٹلز جو ہیں اور کھانے پینے کی اشیاء جو فروخت کرتے ہیں وہ قیمتوں میں اضافہ کر دیں گے۔ اور آپ کو ایک اور بری خبر یہ سنا رہا ہوں۔ ایک تو بری خبر میں نے آپ کو سنائی ہے کہ مودی حکومت نے مہنگائی میں اضافہ کر دیا ہے۔ 1 جون کی صبح کمرشل LPG سلنڈرز کی قیمت 53.50 یعنی 53 روپے 50 پیسے کا اضافہ کر دیا ہے۔ اور ایک بری خبر یہ ہے کہ 5 کلو والا
छोटू LPG, छोटे LPG को छोटू LPG कहा जाता है, वो सिलेंडर की कीमत में 11 रुपये का इजाफा कर दिया गया है। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि अब मोदी हुकूमत किसी को बख्शने वाली नहीं है और आवाम के, जैसे कि अपोजिशन कायदीन कह रही है कि आवाम के जेबों पर डाका डाल रही है। आपको नाज़रीन बता दूं कि कमर्शियल सिलेंडर की कीमत में आपने देखा कि 1 जून को, जैसा कि मैंने कहा कि 53 रुपये 50 पैसे का इजाफा किया गया। उससे पहले 1 मई को 993 रुपये का यानी भयानक इजाफा कर दिया गया था। उसके बाद आपको बता दूं कि 1 अप्रैल को 218 रुपये का इजाफा किया कमर्शियल सिलेंडर की कीमत में, और मोदी हुकूमत ने 7 मार्च को 115 रुपये का इजाफा किया कमर्शियल सिलेंडर की कीमत में। 1 मार्च को 31 रुपये का और 1 फरवरी को 50 रुपये का और 1 जनवरी को 111 रुपये का मोदी हुकूमत ने इजाफा किया। इस तरह अगर देखा जाए तो जुमला 1 2 3 4 5 6 7 मरतबा इजाफा करते हुए जुमला कमर्शियल गैस सिलेंडर की कीमत में मोदी हुकूमत ने 1571 रुपये 50 पैसे का इजाफा किया है। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि किस कदर हालात ख़राब हो गए हैं। जबकि जैसे मैंने आपको बुरी खबर सुनाई है कि छोटे जो सिलेंडर है 5 किलो का, उसकी कीमत में मोदी हुकूमत ने 1 माह में छोटे LPG की कीमत में 272 रुपये का इजाफा किया है। तो अब अंदाज़ा कीजिए कि किस कदर गैर महसूस तरीके से, और जो भक्त हैं वो तो यही कह रहे हैं कि जो मोदी हुकूमत कर रही है वो सही कर रही है। जब ये भूखे मरेंगे, प्यासे मरेंगे, तो तब पता चलेगा कि मोदी हुकूमत ने इनका क्या हाल कर दिया है, मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है, जब इन्हें पता चलेगा। याद रखिए, वो हुकूमतें अच्छी होती हैं जो आवाम की बहबूद के लिए काम करती है, और जो जिनकी हुकूमतों में महंगाई नहीं होती, इफरात ज़र नहीं होता, बल्कि सस्ता, हर चीज़ सस्ती होती है, तो आम आदमी की हर चीज़ दस्तरस में होती है, तो वो हुकूमत बेहतर होती है। अब अंदाज़ा कीजिए कि रुपए की कदर में भी किस कदर गिरावट आ रही है। हो सकता है कि आइंदा आने वाले महीनों में डॉलर के मुकाबले में रुपया सेंचुरी मुकम्मिल कर लेगा, यानी 100 रुपये $1 के मसावी हो जाएंगे, और इसका क्रेडिट हमारे वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी को जाता है, जो भाइयों बहनों कहकर बड़े बड़े दावे करते हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको एक और ख़बर की जानिब लिए चलते हैं, और फ़िरक़ा परस्ती किस कदर अपने नुक़्ते उरूज पर पहुँच गई है। मैं समझता हूँ कि अब मुकाबला हो रहा है कई चीज़ों में। एक तो मोदी हुकूमत के झूठ बोलने में, झूठे दावों में, दावे करने में, और रुपए की कदर गिरने में, इसके अलावा महंगाई बढ़ने में, फ़िरक़ा परस्ती के में इजाफे में। ऐसा लग रहा है कि एक दूसरे से ये मुकाबला कर रहे हैं, एक दूसरे से आगे निकलने की कोशिश कर रहे हैं। कलकत्ता के करीब आपको बता दूं कि एक मुकाम है, वहाँ पर एक ज़ईफ़ुल उमर जोड़ा है, यानी बुज़ुर्ग जोड़ा है, हिंदू जोड़ा है ये, और उनकी बेटियां हैं, लेकिन उनकी जो छोटी बेटी है वो उस जोड़े के साथ रहती है, उसकी खिदमत भी करती है। बेटी की शादी 10 साल पहले हुई है, और इनका जो दामाद है वो मुसलमान है। अब आपको बता दूं कि टाइम्स ऑफ इंडिया की एक रिपोर्ट मंजर-ए-आम पर आई है, जिसमें यह वाज़ेह तौर पर कहा गया है कि जो मुस्लिम दामाद है उस पर बीजेपी कारकुन काफ़ी बरहम है। बताया जाता है कि कुछ लोग वहाँ आए, और ये भी बताया जाता है कि उनका ताल्लुक बीजेपी से है, बीजेपी के वो कारकुन थे, और उन्होंने आकर ये मुस्लिम जो दामाद है उनके सास ससुर को धमकियाँ दी और कहा कि इसे यहाँ से निकाल दो, बस्ती से निकाल दो, क्योंकि हो सकता है कि ये लोग घर में नमाज भी पढ़ रहे होंगे। इस तरह की बात की गई है, और ये भी कहा गया है कि भाई चीफ मिनिस्टर ने खुद कहा है कि लव जिहाद को बर्दाश्त नहीं करेंगे। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि फ़िरक़ा परस्ती किस तरह बढ़ गई है। और ये भी कहते हैं कि अगर तुम्हारा मुस्लिम दामाद यहाँ रहना चाहता है बस्ती में, तो उसे अपना धर्म तब्दील करना होगा। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि अगर मुसलमान इस तरह अगर बात करता तो उसका इनकाउंटर कर दिया जाता, उसको सज़ा दी जाती, उसे गिरफ़्तार कर लिया जाता। लेकिन क्या बीजेपी कायदीन को, बीजेपी कारकुनों को हिंदुस्तान में क़ानून से खिलवाड़ करने का पूरी इजाज़त मिल गई है? कम से कम सुप्रीम कोर्ट को, कम से कम हाई कोर्ट्स को आस्क नोटिस इस बात की लेनी चाहिए, सो मोटो एक्शन लेना चाहिए। और इस तरह के फ़िरक़ा परस्त जो दरिंदे हैं, जो इंसान को मज़हब की बुनियाद पर बांट रहे हैं, हिंदुस्तानियों को मज़हब की बुनियाद पर बांट रहे हैं, उनको कैफ़रे किरदार तक पहुँचाना चाहिए। उन्हें सख्त से सख्त बल्कि इबरतनाक सज़ाएँ भी दी जाना चाहिए। याद रखिए, जब तक माशरे में आप मज़हब की बुनियाद पर इम्तियाज़ बरतेंगे, हुकूमतें ख़ास तौर पर या तासुब बरतेंगी या जानिबदारी बरतेंगी, तो उसे ये नहीं समझना चाहिए कि आज जिस पर जुल्म किया जा रहा है वो बिल्कुल खामोश रहेगा और कुछ रिएक्शन नहीं करेगा।
गया और अगर वो रिएक्शन रद्द अमल का इजहार नहीं कर रहा तो आप ये समझेंगे कि वो कमज़ोर है। लेकिन याद रखिए, अगर जालिम के ख़िलाफ़ मज़लूम उठ खड़ा होता है तो फिर जालिम उसके सामने टिक नहीं सकता। ये कुदरत का कानून है, कानून फितरत है, ये सोचने की ज़रूरत है। आज हो सकता है कि तुम इक़्तिदार में हो, कल हो सकता है कि इक़्तिदार से हट जाओगे तो फिर तुम्हारा क्या हशर होगा, ये भी ज़रा सोच लेना चाहिए। तो बहरहाल नाज़रीन, ये बहुत ही ख़तरनाक बात है। और आपको बता दूं कि हाल ये हो गया है, फ़िरक़ा परस्ती का हाल ये हो गया है कि मुल्क में इज़हार ख़याल की आज़ादी अब नहीं रही है और सुप्रीम कोर्ट पता नहीं क्या हो गया है। सुप्रीम कोर्ट सो मोटो एक्शन नहीं ले रही है, कुछ फ़ैसले नहीं कर पा रही है। तो वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी को गुंडा और योगी को गुंडा करने पर एक बुज़ुर्ग मुस्लिम शख्स को उठ बैठ करने पर मजबूर किया गया, पुलिस ने गिरफ्तार किया। ये पता नहीं कानून क्या हो रहा है। अरे भाई, कोई गुस्से में होगा, कोई बरहमी में होगा, गुर्बत का शिकार होगा, महंगाई से परेशान होगा, अगर वो बहालत बरहमी में मोदी को बुरा कहता है या फिर योगी को बुरा कहता है तो फिर इसमें बुराई क्या है? मैं नहीं समझ, मुझे तो समझने वाली बात नहीं है, यानी ये समझने वाली बात नहीं है। तो बहरहाल हिंदुस्तानियों को हक़ हासिल है कि वो हुकूमतों के ख़िलाफ़ बोलें, अगर नहीं बोलेंगे तो फिर क्या है, जमहूरियत का फ़ायदा क्या है, ये सोचने वाली बात है। तो बहरहाल नाज़रीन, एक और ख़बर की जानिब हम लिए चलते हैं। उस ख़बर का ताल्लुक़ है उस्मानिया यूनिवर्सिटी के तमाम कॉलेजेस, अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट जो कॉलेजेस है, उनके तातीलात में तोसी कर दी गई है। 31 मई को तातीलात ख़त्म हो रही थी, लेकिन 6 जून तक तोसी की गई है। बाज़ ख़बरों में बताया गया है कि 8 जून तक तोसी की गई है तातीलात में। तो बहरहाल इसी के साथ हम अपना ख़ास खबर इख्तिताम को पहुँचाते हैं। अपने मेज़बान मोहम्मद रियाज़ अहमद को इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी, फिर बात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।